السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا میزبان محمد جوید تے تسی دیکھدے پئے ہو ساڈا دیس پنجاب ٹی وی، جدہ کہ روز تھوڑا ویر تھوڑے لئی کوشش کردا ہے خوبصورت تے جناب اچھے جانور دی ویڈیو لے کے حاضر ہوندا ہے۔ ہر روز دی نسبت اج مڑ ویڈیو لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ امید کرنا میری ہر روز دی ویڈیو تے اج والی میرے دوستاں تے میرے ویراں نوں میری اج والی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر اج والی میری ویڈیو پسند آندی لائک تے شیئر تے کمنٹ کرنا نہ دوستو بھلیا کرو۔ میرے کیمرہ مین صاحب تھانوں کران گے تسلیاں تے جناب باقی دوستو لینے دے نصیب کر جٹ زمینداراں بندے دے کول کھڑی پہلن چھوٹی ہے جناب، ماشاءاللہ مشک رنگا چڈا اگو تنی دی سار نہ اگو تنی نہ لایا تے پچھو جناب سو دی سار نہ لایا تھبیاں دے چڈے مٹھ پر تھن پہلن چھوٹی پئی جان تھوڑے اگو ہو نا تھوڑا اے سیب تھوڑا اے کھلا ہے اکھا سفید چٹیاں بلما واکو مجدیاں پیاں نے جی مچھ بگی ہے تے باقی چارے کھور کھالے نے تے جناب علی ہر چیز میرے ویراں دے سامنے۔ باقی دوستو لینے دے نصیب تھوڑا ویر تھوں چنگیاں تے سوتھیاں چیزاں وکھا رہے نہیں کہ تھوں ماڑی چیز وکھا دے۔ میرے کیمرہ مین صاحب گاڑی دا ویرل بھی تھوڑا دکھا دے پے نے تے پچھاڑی دا ویرل بھی دکھان گے تے باقی پچھوں بھی جناب پھٹا لائی کھلی چڈے دا۔ باقی دوستو لینے دے نصیب میلے تھلوں لائے نے چوٹی نے باقی مقدرہ چ جن دے میرے ویراں دے نصیب چ لے جانی انہیں باقی دوستو لینے دے نصیب ہوندے نے۔ چھوٹی وکھی ایک کڈی دی مجھ ریک چمڑیاں بڑی سونی تے سدھری اے تھوڑا بھائی جان اگو ایتھے پھڑو تھم منہ تے اک کرن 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 کرما دیے اک کملی بس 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 ساری گلا مالک تو پوچھا گے مول شول مالک تو پوچھا گے جہاں پوچھ دیکھتے پے میرے ویر دیکھتے پے نے پوچھ بہت بریک چوٹی دی اے دیکھتے پے بہت بریکی پوچھ دی اور جناب بالکل بریک سونی تے ستھری چوٹی تے باقی جناب علی ہر چیز میرے ویراں دی نظر دے سامنے سامنے پشم سونی چوٹی تے کد کاٹ چوٹی دا سونا ستھرا تے باقی اینو چھڈ کے تھوڑے جن ٹورو کھپے جان ان دے ویلے لاد دے وچ کوئی مروڑا تے جا کوئی اندا مسئلہ مسائل تو کوئی پچھو ویدے پے نے میرے ویر سو دی سار نہ ورنا لایا چوٹی نے سنی کوڑی تو پاک چوٹی گھر جٹ زمینداراں بندیاں دی۔ باقی دوستو نا انہیں چوئی ہے نہ پیتی پہلا سو ہے یہ نہیں نصیباں دیا گلا باقی انہیں تو ثابتہ پوچھاں گا سارا سانگ والا مالک نے قسم نہیں چھڑی ہوئی سنگ تھوڑا ہے کھلا ہے اکھ سونی چوٹی دی ٹیڈا چین آن ہے چھوٹا جا مچھ بگی ہر چیز میرے ویران دے سامنے نظر دے کوئی میرے ویران دی نظر تو اوجل نہیں ہے چیز بریکیاں دے وچ چھوٹی جناب باقی دوستو لین دین نصیب ہر چیز میرے ویر دیکھ دے پے نے کوئی میرے ویراں دی نظر تو جل نہیں ہے چیز۔ کیمرہ مین صاحب میرے عقاب دی نظران دکھا رہے ہیں تو ایک ایک چیز دا تسلی گاڑی دا دیکھ دے پے ویل بڑا سونا تے ستھرا وانا سونا چوٹی دا سارا ہی پیچھا سو دی سار نہ لگا تے اگا بھی ماشاءاللہ سونا ستھرا چوٹی چڑھا کوئی پال شال نہیں پائی ہوئی چوٹی نے کوئی واہ نہیں پائی ہوئی این سولہ آنے جناب علی ہوندا چوٹیاں پال پا جاندے نے پال شال کو نہیں سولہ آنے تے باقی جی کی حساب تا میں ساری گلاں مالک تو پوچھاں گا جو کھپائی جانوں گا۔ السلام علیکم جی، کی حال چال ہے بھائی جان؟ نام کی؟ بھائی اسگر سچیاں گلاں کرنی ہیں کلیئر جی کرنی ہیں، غلط بیانی نہیں کرنی، جو اوریجنل گل ہے وہ کرنی ہے، باقی چوئی پیتی تو تو ہے کوئی سمجھ نہیں۔ سچیاں یہ نے کہ جناب باقی جہاں ویر لے گا انہوں آپ پاس کرا دیں گے، تھن کی تسلی کرا دیں گے، وعدہ کاٹا بکھا دیں گے، پکیاں یہ گلیں کرنی ہیں، مول سچا جہاں کرنا ہے، غلط بیانی نہیں کرنی، اللہ نو حاضر ناظر کر کے وہ مول کرنا، ویر یہ نہ آخر کہ جوید بھائی بھی غلط مول کیتا ہے چاچے نے، ٹھیک ہے، وہ مول کرنا ہے جہاں آپ لینا ہے تو مقول جہاں پیار محبت والا مول کرنا ہے۔ تو جناب لیے ہوں تھی مجھے دسنا ہے کہ اندر جناب مل کی ہے تو ساری گلیں پیار محبت کر کے مل جی اندر جی 2 لاکھ نہیں یار چاچا میں تو اگے کہ پیار محبت کر کو پیار محبت والے پیار محبت کر لاں جی اے نال ویڈیو دے نال نال اپنے اے بھی مزے کہ اپنی ویکے بھی تے ویکنی تیری چاہے مل نال جنہاں دا مل اونے دی ویکے گی ود نہیں ویکنی یہ چھڈ دے کے ساڈے تے ود ویکے گی اونے دی ویکے گی جو تیری ایتھے باہر چ ریٹ لگدا پنا اوہی ساڈے کو ایتھے چینل تے لگے سمجھ نہیں اے سچیاں جی گلاں کر دے کنا کو کرے گا ساڈے نال پیار محبت اچھا 1.90 دی دینی
ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਹੋਰ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਕਰਵਾਈਏ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਪਿਆਰ ਹੋਰ ਅੱਛਾ ਜੀ ਜੋਟੀ ਚੰਗੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਜੋਟੀ ਜੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਹਰ ਗੱਲ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਾਕੀ ਹਰ ਵੀਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਤਸੱਲੀ ਕਰਨੀ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹਨੇ ਪੈਸੇ ਭਰਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅੰਗ ਅੰਗ ਵੇਂਦਾ 21,000 ਪੂਰੇ ਕਰਕੇ ਲੈਂਦਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸ਼ੋਰਟੀ ਨਾ ਦਿਆ ਹਾਂਜੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਵਜਾ ਖੜਕਾ ਕੇ ਦਿਓ ਸੁਥਰੀ ਕਰਕੇ ਦਿਓ ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਗਲਤ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਦੇਣੀ ਆਏ ਇਹ ਜਨਾਬ ਦੇਖ ਲਿਆ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦੀ ਲਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਆ ਕਰੋ ਦੋਸਤੋ ਮਾਲਕ ਨੇ 2,00,000 ਮੁੱਲ ਕੀਤਾ ਸੀ 1,90,000 ਉਹਨੇ ਕੀਤਾ ਬਲਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਮਾਲਕ ਤੋਂ ਪਿਆਰ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਂ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਏਗੀ ਅਗਰ ਅੱਜ ਵਾਲੀ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦੀ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਜਾਓ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਲਿਖੋ ਨਾਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਨਾਲ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਦਾ ਬਟਨ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਬਾਇਆ ਕਰੋ ਕਿ ਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਬਾਸਾਨੀ ਦੋਸਤਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾਏ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਨਈਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਜਵੇਦ ਨੂੰ ਦੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਅੱਲਾ ਨੀਕੇਵਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।